बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आपकी बात में मुझे कहते हैं जी ज़ुबैर साजिद ढिल्लू। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ फर्नीचर मार्केट बंद रोड लाहौर, जो लाहौर की तारीखी और सबसे बड़ी फर्नीचर की मार्केट है। बाकी सब छोटी छोटी मार्केट है। यहाँ पे ना सिर्फ लाहौर बल्कि दीगर शहरों से लोग यहाँ पे आते हैं फर्नीचर की ख़रीदारी के लिए। बहुत से फैमिली इसलिए आती हैं क्योंकि उनकी बच्चियों की शादी होती हैं, जहेज़ के मामले में फर्नीचर ज़्यादा ख़रीदारी करते हैं, दफातर वाले फर्नीचर की ख़रीदारी करते हैं। लेकिन आने का मकसद ये है, चूँकि लाहौर की दीगर मार्केटें भी कर रहे हैं, तो इस मार्केट के मसाइल क्या है हम कोशिश करेंगे इस प्रोग्राम में आपको बताएं कि इस फर्नीचर मार्केट में कितने लोग जो है वो रोज़ाना ख़रीदारी के लिए आते हैं, कितने लोग शहर से बाहर से यानी लाहौर से बाहर से तो दीगर शहर है वहाँ से आते हैं। उसके अलावा फर्नीचर में किस किस्म के फ्रॉड हो सकते हैं या होते हैं, फर्नीचर की क्वालिटी किस तरह चेक की जाती है, उसके अलावा जो दुकानदार हैं उनके क्या मसाइल हैं, ख़रीदारों के क्या मसाइल हैं। और ऑब्वियसली ये मार्केट है तो मार्केट में वही मसाइल हैं जो पार्किंग के मसाइल होते हैं या दीगर जो तजावज़ात के मसाइल, इस पर डिस्कशन करेंगे। तो मेरे साथ जो है वो यहाँ के दुकानदार मौजूद होंगे, राहगीरों से बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि फर्नीचर मार्केट जो बंद रोड है लाहौर की सबसे बड़ी फर्नीचर मार्केट, इसके हालात इस वक्त क्या आइए मेरे साथ चलिए। रियाज मुगल साहब है जी, फर्नीचर मार्केट बंद रोड के सदर हैं। इनसे पहले जानने की कोशिश करेंगे कि रियाज मुगल साहब जो है ये काम कितने अरसे से कर रहे हैं और दूसरा यहाँ पे बुनियादी मसाइल के। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। रियाज साहब, कितने अरसे से यहाँ पे कारोबार चल रहा है? ये मार्केट की तारीख क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह ये मार्केट 30 साल से आबाद है और इसके जो दरीना मसाइल है वो हमारे चलते चलते बहुत पेचीदा हो गए हैं, जिसमें वापटा का मेजर मसाइल है। ये देखें लकड़ी उतारे इधर हादसे का सबब बनता है। और ये हमारी जो इंडस्ट्री है, ये कार्टन इंडस्ट्री है, इसमें हमें दरपेश मसाइल है कि इसे हमें सेल टैक्स के ज़ुमरे में लाया जा रहा है, जबकि हम ऐसा इधर छोटे छोटे यूनिट लगे हुए हैं, ऐसी पोजीशन नहीं है कि हम सेल टैक्स के ज़ुमरे में आए या ऐसा टैक्स पेड कर सकें, क्योंकि हम लोग इनपोर्ट इकट्ठी नहीं कर सकते। हमारे लिए ताजर है ये फॉर्म की शक्ल में टैक्स अदा कर चुका है, मटेरियल दूसरा जो लकड़ी लेता है वो हुकूमत को टैक्स दे चुका है, जो इनपोर्ट खरीदता है उसके फैक्ट्रियों में टैक्स अदा कर चुके हैं। लेकिन अब बहुत ज़्यादा दबाव पड़ रहा है कि जो लेकिन ये तो हुकूमत ये कहती है कि बहुत सारे टैक्स खत्म कर दिए गए हैं, तो आप पे टैक्स लागू कर दिए गए हैं? हम पर टैक्स लागू कर दिए। सबसे ज्यादा तो फर्नीचर में दरपेश मसाइल है ना रकबे की लिहाज से, कि रकबे में ये कह रहे हैं कि हम पहले 1000 स्क्वायर फुट में आते थे, ठीक है, हमने इन्हें कंप्लीशन अपना इस्लामाबाद में ना दरख्वास्त दी उनको, जो मुतलका अदारे हैं उनको दरख्वास्त दी कि इसमें कम किया जाए। अच्छा, मुझे ये बताएंगे स्टैंडिंग कमेटी इस्लामाबाद को दरख्वास्त दी हमारी फर्नीचर एसोसिएशन ने, उसमें हमारा रकबे को बढ़ा के इस टैक्स में बजट में 2000 स्क्वायर फुट कर दिया, जबकि हम इसको मुस्तरद करते हैं। ये 2000 स्क्वायर फुट में नहीं हम काम कर सकते, हमारा फर्नीचर का रकबे की शराइत वॉल्यूम ज्यादा, फर्नीचर का जगह ज्यादा चाहिए होती है। अच्छा, अब मुझे एक चीज बताया, आपने कहा ये तारों के गुच्छे भी है, हर मार्केट में है, क्योंकि ये फर्नीचर का मामला है, लकड़ी है, फोम है, यहाँ हादसा के चांसेस ज्यादा हैं, तो क्या कभी ऐसे हादसा बड़े होते रहते हैं? आप इसके बारे में नहीं सोचते कि यार ये कोई हादसा ना हो जाए? हमने मुतल्लिका अदारे को बेशुमार मतअद्दद बार ये आबाद कराया कि ये इनको इंसुलेटेड तारे घोड़ा लगवा दें, इंसुलेटेड तारे लगवा दें, और पहले इसमें हादसा भी हो चुका है और हमने रिटर्न दरख्वास्तें भी दी हुई एसडीओ वगैरह को ना कि जी इसको जो प्रॉपर मामला करते हैं। हमारा ये फर्नीचर होता है, ये बड़ी गाड़ियों का आना जाता होता है, ये सबब बनता है हादसे का, तो इंसानी जान का तहफ़्फ़ुज़ करें। आप हमारे इंसानी जानें जो है वो ज़ाया हो सकती है जी। उसकी वजह यह है कि फर्नीचर मार्केट में लकड़ी और फोम का जो है बहुत ज्यादा इस्तेमाल। अब ये जैसे मार्केट में मैं आपको दिखा दूं कि ये तारों के गुच्छे जो है, ये सैकड़ों तारों के गुच्छे चल रहे हैं, लेकिन ये नहीं पता कि ये तार किस तरफ कैसे जा रही है। इसमें मुख्तलिफ जो है वो जोड़ भी लगे हुए हैं, मुख्तलिफ किस्म की कटिंग्स हुई है, टेपिंग की हुई है, लेकिन प्रॉपर कोई गोला नहीं ऊपर लगा हुआ कि यहाँ से कोई खुदा न खास्ता शॉर्ट सर्किट होता है, बारिश होती है तो ये बहुत बड़ा मसला है। यहाँ से शॉर्ट सर्किट हो गए, बड़े बड़े शोरूम्स हैं जिसमें बड़ी बड़ी फर्नीचर की गोदाम्स हैं, वहाँ लकड़ी है, फोम है, तो डेफिनेटली आपको हिला सकते हैं। सदर साहब ने जैसे बात बताई, सदर साहब तो ये 30 सालों से मार्केट आबाद है, तारों के गुच्छे है, क्यों नहीं हुकूमत बात सुनती? क्या आपकी नाकामी है, आप उनको मैसेज पूरा कन्वे नहीं कर पा रहे? नहीं जी, हम मैसेज करते हैं, ये इस हुकूमत में तो बिल्कुल हमारी सुनाई नहीं हो रही। अच्छा, इस हुकूमत में कोई भी काम है ना, मिसाल के तौर पर
हम कहते हैं कि ये सड़क बना दें, हमारी यहाँ अभी तक सड़क नहीं है बनी। अच्छा। ये हमारा हक है ना, हम टैक्स देते हैं ना। बिल्कुल ठीक है। फर्नीचर का एक तारों का मसला हो गया, दूसरी सड़क नहीं बनी सड़क यहाँ भी पे। नहीं बनी। और उसके अलावा यहाँ तजावजात या निकासी के मामला ठीक है यहाँ पे। सीवरेज का भी निज़ाम फरम है। ये थोड़ी सी भी बारिश होती है ओवरफ्लो हो जाता है, ये नाकस हिकमत अमली है। तो हम अपना मिनिस्टर को भी कह चुके हैं, लेकिन हमारा काम नहीं होता। काम नहीं हो रहा है। ये हाफिज साहब मौजूद है जी। हाफिज साहब पहले आपसे बात करनी है, मैंने एडिशनल सेक्रेटरी है लाहौर के। हाफिज साहब आप एडिशनल जनरल सेक्रेटरी हैं अंजुमन ताजरा लाहौर के, आप क्यों नहीं लोगों के मसाइल हल करवाते? अब ये सबसे बड़ा मसला जो मुझे खदशा लगता है वो ये तारे हैं, ये क्योंकि यह मामला ऐसा लकड़ी का, लकड़ी तो आग बड़ी जल्दी पकड़ दिया, कोई बड़ा हादसा हो सकता है। अभी तक क्यों नहीं इकदाम किया? इतनी हुकूमतों में आपने मुतालबात की, ये आपकी बातचीत होती रहती है। देखिए जी, उसमें ये है कि हुकूमतें जो हैं बातचीत होती रहती है, सबसे हुई है। पहली हुकूमतें थी उनसे भी हुई है। पहली हुकूमतें जो थी वो फिर कुछ ना कुछ सुनती थी हमारी बात, और मुकम्मल अमल नहीं, चलो कुछ ना कुछ अमल उस पर करती थी। ये हुकूमत जो आई है 3 साल से, इसने तो ऐसा बेड़ागर करके रख दी है। हालांकि टैक्सेस की भरमार, मैं आपको एक एक चीज गिनाऊं, प्रॉपर्टी टैक्स 200 गुना बढ़ गया, 1000 स्क्वायर फुट से ऊपर 17% टैक्स, सेल टैक्स, ठीक है। इस तरह के लातादाद टैक्सेस हैं, उसके बावजूद आप ये हाल देखें, ये क्या है। हुकूमत के जो है कान पे जू नहीं रेंगती, नीचे कचरा पड़ा हुआ है, और अगर कोई बंदा खुद को चीज इधर रख ले तो उसको इंक्रोचमेंट का नाम दे के उठाने आ जाएंगे। ठीक है। तो जो इंक्रोचमेंट, ये इंक्रोचमेंट नहीं है। अगर इधर गंद के ढेर लगे हैं तो वो इंक्रोचमेंट है यार। तो सफाई तो आप लोग ही डालते हैं ना, यहाँ जितने दुकानदार हैं वो क्यों नहीं केयर करते? अपने तौर पे वो काम कर ले, अगर हुकूमत नहीं करती तो। उसमें ये है कि दुकानदार, ठीक है, दुकानदारों से सफाई टैक्स भी लिया जाता है। अच्छा जी। ये कौन लेता है सफाई टैक्स? ये कारपोरेशन का जो टाउन हॉल है, टाउन हॉल वाले सफाई की मद में पैसे लेते हैं जी, वो भी अच्छा लेते हैं पैसे। वो पैसे लीगल लेते हैं, इलीगल लेते हैं? नहीं, वो इनका जो है, इन्होंने 1200 रुपए की सालाना एक पर्ची है, ठीक है, 1200 रुपए की, वो सफाई की मद में लेते हैं जी। लेकिन सफाई नहीं होती, नहीं होती। पहले ये जो पर्ची थी 300 रुपए की थी, फिर 600 रुपए की हो गई, अब 600 से 1200। यानी कि कोई ऐसा टैक्स मुझे बताएं पूरी दुनिया में ज्यादा से ज्यादा जो टैक्स बढ़ता है ना वो 10% है, 2 से 10%। ये हुकूमत जो है इसने 2 से 10 तो दूर की बात है, 200 से जो है ना 1000% पे ले आई ये बात। लेकिन हुकूमत तो एक तरफ कहती है कि टैक्सेस हम खत्म कर रहे हैं, आम आदमी को रिलीफ मिलेगा, इसका मतलब कारोबारी शख्सियात पर टैक्स लगा दिए हैं तो कारोबारी महंगाई कर देंगे, आम आदमी को रिलीफ नहीं मिलेगा। यही तो बात है, यही तो हम इनसे कहते हैं कि आप कह रहे हो कि आम आदमी को रिलीफ मिल रहा है। यार आम आदमी को कैसे रिलीफ मिलेगा जब आप एक किराएदार एक प्रॉपर्टी टैक्स लगाते हैं, जब उसका प्रॉपर्टी टैक्स जो है वो मालिक देगा, वो किराएदार का किराया नहीं बढ़ाएगा। जब वो किराया बढ़ाएगा तो जो अंदर बैठा कारोबार कर रहा है वो सामान की कीमत नहीं बढ़ाएगा, बिल्कुल बढ़ाएगा। किसके ऊपर सारा आके मलबा गिरेगा? कंज्यूमर पे, ठीक है। तो खान साहब, ये जो आपने एक राग अलापा हुआ है ना कि जी आम आदमी को कुछ नहीं है, आम आदमी को कुछ नहीं है, भाई आम आदमी कौन है पहले ये तो बता दे। हम आम आदमी नहीं है। सबसे बड़ी बात, आप कारोबारी लोग हैं, करोड़ों अरबपति लोग हैं, कारोबारी लोग। कोरोना का जो है, अब इन्होंने कोरोना की जो ज्यादती हम लोगों से की है, 23 तारीख को 450 अरब रुपया कोरोना की मद में इमदाद आई है इस गवर्नमेंट को, ठीक है। हमें पिछली इमदाद जो आई थी उसमें भी 1 रुपया नहीं दिया, इसमें भी 1 रुपया नहीं दिया। हम इनसे कहते हैं यार ऐसे नहीं दो हमें, वो यार कर्जे ही दे दो बगैर सूद के, आसान किस एक साथ में ताजर जिनका नुकसान हुआ है उनको कर्जे ही दे दो, ठीक है। ना ये कर्जे देते हैं ना ये इमदाद देते हैं। ताजरों को रिलीफ दिया, बिलों में सब्सिडी दी ताजरों को। देखा जी, बिलों में जो सब्सिडी दी है, मालकान को कहा गया इनसे किराया ना ले। नहीं, ये जो आप कह रहे हैं मालकान से कहा, इन्होंने आगे देखा कि मालकान से कहा तो है ना, अहमद एक चीज तो बना दी ना। वो देखिए जी, खान साहब जो इस वक्त कहते हैं, ठीक है, खान साहब ने अगर 3 साल में 1000 बातें की हैं, ठीक है, तो 999 यू टर्न है। अच्छा, ठीक है। तो उसमें अब क्या किसी पे यकीन करें कि जी अगर उन्होंने कहा था और अगले ने बात मान ली। खान साहब की बात तो लोग आजकल मजाक समझते हैं कि यार ये देखना अभी आज बात की है सुबह यू टर्न हो। बिल्कुल ठीक है, आप इससे बात जारी रखूंगा, लेकिन यहाँ एक और मसला ये है कि फर्नीचर मार्केट तो है यहाँ पे, सड़क तंग है, सड़क की वजह से जब यहाँ पे लोडर गाड़ियां आती हैं, रिक्शे आते हैं तो ट्रैफिक फंस जाती है। अब ये दिखाया नहीं इस तरफ, ये पूरी मार्केट जो मेन सड़क है इस वक्त ट्रैफिक यहाँ पे फंसी हुई है, किसी किस्म की कोई जो है ट्रैफिक चल नहीं रही।
ناظرین فرنیچر مارکیٹ بند روڈ کے مسائل کے اوپر بات ہو رہی ہے تو آپ کے سامنے میرے ساتھ دکاندار موجود ہیں جو کہ سراپا احتجاج ہے. تاجر صاحب السلام علیکم, کیسے ہیں سر؟ مسائل کی بھرمار ہے ادھر مثال گاڑ ہے یہ. اچھا, عمران خان سے ہم کہیں گے مسائلستان ہے یہ. مسالستان ہے. ادھر صفائی کا نظام ٹھیک نہیں ہے, مین ایڈریس خراب ہے, یہ دیکھیں ٹریفک ہے, رش ہے, تاریں ہیں, یہ دیکھیں آپ اوپر بالکل یہ تاریں ٹوٹ کے آگ بھی لگ سکتی ہے, بہت بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے. دوسرا بھیا یہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, انہوں نے کبھی سڑکوں کی طرف توجہ نہیں دی, اور بڑے بڑے فلائی اوور بنا رہے ہیں, انڈر پاسز آپ کہہ رہے ہیں توجہ نہیں دی, کیسی بات کرتے ہیں جناب؟ جب سے یہ عمران خان صاحب آئے ہیں انہوں نے ایک اینٹ بھی نہیں لگائی ہمارے علاقے میں, پورے علاقے میں. او چاچو جی ادھر انڈر پاس بن رہے ہیں, ادھر بن رہے ہیں, ہمیں بند لاہور میں بن رہے ہیں نا, ان کا ہمیں ان کا شاہکام چوک فلائی اوور بننے لگا ہے, گلاب دیوی انڈر پاس بننے لگا ہے, ایک موریا پل ادھر کام ہو رہا, آپ کہہ رہے ہیں کام نہیں کر رہے. موریا پل ہمیں نہیں چاہیے بھائی. بات یہ ہے کہ ہم ادھر رہتے ہیں, ہم ادھر کے رہنے والے ہیں, اس مارکیٹ کے رہنے والے 50 سال ہو گئے ہمیں ادھر رہتے ہوئے. ان 3 سالوں میں انہوں نے ایک اینٹ بھی نہیں لگائی. آپ نے ووٹ دیا تھا انہیں؟ نہیں, ہم نے نہیں ووٹ دیا. ووٹ نہیں دیا؟ ووٹ نہیں ان کو دیا. تو جو یہاں پہ لوگ ہیں انہیں کبھی مطالبہ کیا آپ نے کہ یار یہ کام کریں آگے؟ سب سے مطالبہ کیا ہے, کوئی بات نہیں مانتا. مطالبہ کیا ہے. 30 سالوں میں سڑک نہیں بنی؟ نہیں 30 سالوں میں نہیں, ان 3 سالوں میں یہ ٹوٹ پھوٹ شکار ہوئی ہے. ریپیئر نہیں ہوئی سڑک؟ بالکل نہیں, بنی بھی نہیں ہے, نہیں بھی نہیں بنی, ریپیئرنگ بھی نہیں ہوئی. پانی کا بڑا مسئلہ ہے, اور باقی یہ صفائی کا بڑا نظام خراب ہے. ادھر مین انٹرنس جو فرنیچر مارکیٹ کی ہے, یہ پاکستان کی سب سے بڑی فرنیچر مارکیٹ ہے, اور یہ عام لوگوں کی مارکیٹ ہے. جو متوسط طبقہ ہے نا, ان کو ہم فرنیچر یہ سپلائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ہم تو یہ بڑے بڑے ڈیفینس وغیرہ یا گلبرگ والا وہ مال ہمارے پاس نہیں ہے, اتنی مہنگی قیمت کا ہمارے. ہم تو جو عمران خان صاحب کہتے ہیں نا کہ عام آدمی کو ریلیف دینا ہے, ان سے زیادہ تو ہم ان کو ریلیف دے رہے ہیں. آٹا چینی دیتے ہیں آپ انہیں؟ آٹا چینی نہیں, یہ غریب آدمی کی بیٹیوں کی شادی ہوتی ہے, ہم ان کو سستا فرنیچر دیتے ہیں, سستے سے سستا. ان کا سر ڈھانپنے والی بات ہے, ہم سارے جو ہیں فرنیچر مارکیٹ والے ان سے کرتے ہیں. باقی اچھا, آپ نے یہ بات کی کہ بچیوں کی شادی ہوتی ہے, لوگ فرنیچر لے کے جاتے ہیں. میں نے آپ بڑی ایک اہم بات آپ سے پوچھنی ہے, اگر آپ مجھے رہنمائی کریں تاکہ لوگوں کو بھی آپ کی بات کا فائدہ ہو. آپ سے بھی پوچھنی ہے, آپ کے کولیگ سے بھی پوچھنی ہے, دیگر دوستوں سے, کہ جب فرنیچر تیار کیا جاتا ہے آپ میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو لوگ شکایات کرتے ہیں کہ یار فرنیچر کی کوالٹی ٹھیک نہیں ہے, دکھایا کچھ اور تھا, دے کچھ اور دیا. بالکل غلط ہے. ہم ایسی کیوں, ایسی کیوں, کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہوتی ہے کہیں نہ کہیں, ایسی گڑبڑ کیوں ہوتی ہے؟ جی جی, اس لیے ایسا نہیں, یہاں پہ ایسا نہیں ہوتا, بلکہ کہیں بھی نہیں ایسا ہوتا. اچھا, بائر کیا کرتا ہے کہ ایک بڑے شو روم سے ایک بڑے سٹینڈرڈ کی چیز لے کے آتا ہے, اچھا, لے کے آتا ہے, اور وہ ایسی جگہ پہ چلا جاتا ہے جہاں پہ بڑا مناسب ویلیوز کا کام ہو رہا ہوتا ہے, اور وہ فرض کریں کہ 1 لاکھ کی وہ قیمت ہے, فرض کر لیں ایک کرسی 1 لاکھ روپے کی قیمت, فرض کریں کہ ایک بیڈ 1 لاکھ کا ہے, اس کی خواہش ہے کہ اس کو 40-45 ہزار میں مل جائے. اچھا, پرائس ڈفرنس ہے, وہ کوالٹی پہ ساتھ مینج ہونا ہے نا, یہ تو نہیں ہونا کہ جو. اچھا, پھر بائر یہ بھی ہمارا دیکھتا ہے کہ یہاں پہ کس طرح کی چیز بن رہی ہے, پھر اس کو آرڈر دے کے کہتا ہے کہ جی مجھے وہ فلاں شو روم والی چیز چاہیے. ٹھیک ہے. یہ کسٹمر کا اپنا مائنڈ کا ہے, وہ چیپ لینے کے سستوں چکروں میں چیز سب اسٹینڈرڈ لے لیتا ہے, پھر وہ کمپلین کرتا ہے کہ جی نہیں یہاں پہ ایسا ہو رہا ہے. حالانکہ ہماری مارکیٹ میں بہت اسٹینڈرڈ کی چیزیں ہیں, اور بہت سارے دکاندار بڑا لاجواب کام کر رہے ہیں. کہیں کسی کے ساتھ اس طرح کی کمپلین, کیونکہ ہم یونین میں ہیں, یہ میرے صدر ہیں ساتھ, کبھی اس طرح کا ایسا کیس نہیں آیا کہ جو بڑے شو روم ہیں انہوں نے کوئی دھوکہ دہی کی ہو. ہاں, کسٹمر کیا کرتا ہے, یہاں سے نکل کے ورک شاپوں میں جاتا ہے, ورک شاپوں میں جا کے وہ تصویریں لے کے جاتا ہے, اور وہ جو ریڈ کرتا ہے ورک شاپ والا وہ اپنے مطابق اس کو بنا دیتا ہے. پھر وہ یعنی ڈیزائن وہی بنا دیتا ہے, کلر وہی بنا دیتا ہے, لیکن اصل چیز نہیں ہوتی. پتہ ہے کہ اصل چیز ہوتی ہے ورکمین شپ. جب ورکمین شپ چینج ہوتی ہے تو اس کی کوالٹی چینج ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے نا. میٹیریل چینج ہوتا ہے تو تب اس کی کوالٹی چینج ہوتی ہے. اب وہ یہ نہیں دیکھتا کہ مجھے وہاں پہ 1 لاکھ روپیہ ملا تھا, یہاں سے میں نے 40,000 روپے میں لے لی ہے, پھر وہ کہتا ہے کہ نہیں جی مجھے یہ گڑبڑ ہوا میرے ساتھ. تو یہ ہمارے کسٹمر کو چاہیے کہ جہاں سے جو چیز اسے ملے وہاں سے وہ پرچیز کرے, اور اچھی کوالٹی کی چیز پرچیز کرے. وہاں پہ اس کو یہ اس طرح کی کسٹمر کے لیے ٹپس تو بتائیں نا مجھے, کوئی ٹپس تو ہونے چاہیے کہ میں ایک عام آدمی آتا ہے, مجھے نہیں پتا لکڑی کی کوالٹی کیا, مجھے نہیں پتا فارم کی کوالٹی کیا, مجھے نہیں پتا رنگ کی کوالٹی کیا ہے, مجھے کوئی بھی کچھ بتا کے کچھ دے سکتا ہے, تو اس کے لیے کیا ہونا کیا چاہیے؟ اللہ پاک نے انسان کو جو آنکھ دی ہے وہ ایک ایسا پیرامیٹر اور ایک ایسا آلہ ہے جو چیز کی فنیشنگ کو, اس کی ڈیزائننگ کو, اس کے سائز کو اچھی طرح سے دیکھتا ہے, اس کو سمجھ آتی ہے کہ یہ کوالٹی اور سٹینڈرڈ کی چیز ہے. اب ہوتا کیا ہے, اس کو پھر اس کا لالچ اسے مروا دیتا ہے, اور اس کی پاکٹ اس بیچارے کو مروا دیتی ہے.
کہ وہ چیز چیپ کے چکر کے اندر سب سٹینڈرڈ چیز کو جا کے لیتا ہے. یہ بات ہو گئی. مجھے نشانیاں بتا دیں. ایک عام آدمی آیا ہے, اس نے فرنیچر لینا ہے, وہ کس چیز کو مد نظر رکھے کہ یار ہاں اس میں لکڑی اچھی ہے, اس میں چیزیں اچھی ہیں؟ جو اس کی فنیشنگ بڑی اہم ہوتی ہے, اس کا سائز بڑا اہم ہوتا ہے, اس کی جو جسے ہم اپنی زبان میں لکھائی کہتے ہیں, یا اس کا جو ڈیزائن ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں بڑی اہم ہوتی ہیں اور وہ نظر آ رہی ہوتی ہیں, عام آنکھ کو بھی نظر آ رہی ہوتی ہیں. لکڑی کی پہچان کیسے ہوتی ہے؟ لکڑی کی پہچان کامن مین لے مین کے بس کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو چونا تو لگ گیا نا پھر اسے؟ چونا اسے نہیں لگے گا. اچھا, چونا پتہ کب لگتا ہے؟ چونا یہ تب لگتا ہے کہ جب وہ چیز چیپ لینے کے چکر میں پڑتا ہے. بالکل ٹھیک اب اسے تو نہیں پتا نا. دیکھیں ایک عام آدمی نے کورس کیا ہوا کہ یہ لکڑی جو ہے نا وہ ذخیرے کی ہے, سالڈ اپنا اس کی لائف ٹھیک ہے, یہ پراپر پلی بڑی ہوئی ہے. عام بندے کو نہیں پتا, یہ سائنٹیفک چیزیں ہیں ساری. تو کیسے پھر پتا چلے گا؟ کوئی ایک طریقہ, کوئی دیسی طریقہ؟ اس دیسی طریقہ یہ ہے کہ جو برانڈ ہے اور جو ہمارے ہاں اچھی شاپس ہیں ان سے جا کے لے, وہ رسپانسبل بھی ہوتے ہیں اور اس کو گارنٹی بھی دیتے ہیں اور اس کو پورا چلتے بھی ہیں. اگر کسی کو شکایت ہوتی ہے تو وہ آئے یونین کے پاس, دیکھیں اس کی شکایت سنی جائے گی. سنی جاتی ہے, بلکہ ہم سالو کرتے ہیں, بلکہ ہم اپنے دکانداروں کو دبا کے بھی کسٹمر کی نجائز خواہشات کو بھی پورا کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, تاکہ کسٹمر جو ہے نا اس کا ٹرسٹ اس مارکیٹ پہ قائم رہے. چلیں, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی جی. مسائل کے اوپر تو بات ہو رہی ہے, لیکن یہ بات بھی ضروری تھی یہاں پہ کرنا, کیونکہ فرنیچر ہر آدمی کی جو ہے وہ ضرورت ہے. کوئی گھر کے لیے فرنیچر خریدتا ہے, کوئی دفاتر کے لیے, کوئی اپنے بچوں کے جہیز کے لیے, تو یقیناً اس کی پہچان ہونی چاہیے. اصل کیا ہے, نقل کیا ہے, ہم نے کوشش کی ہے کہ یہ اویئرنس آ چلے, کیونکہ مسائل تو ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے. سر کی مسائل نے مسائل برمار دس دیتی ہے انہوں نے, پہلے تسی کی دسنا چاہو گے؟ سر میں چھوٹا جا میسیج اور پیغام دینا چاہوں گا. جی جی. کیا پوچھتے ہو حال میرے کاروبار کا, ادوں کے شہر میں آئینہ بیچتا ہوں. واہ واہ واہ, دوبارہ بتائیں, دوبارہ یہ شعر. حال پوچھتے ہو میرے کاروبار کا, بھائیو اندوں کے شہر میں آئینہ بیچتا ہوں. یا کچھ بھی نہیں ہے بھائی, اور نہ حکومت کی کوئی پالیسی ہے, اور ناری کا کھیلنا کھیل کا ستیہ ناز ہے. آپ کورونا کو دیکھ لیں, اور یار 30 دن کا ہم لوگ دکاندار کرایہ دے رہے ہیں یہاں پہ. بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اور پیمنٹ ہمیں دن کتنے مل رہے ہیں؟ 22. ہمارا تو پہلے 4 سے 8 دن کا نقصان ہو گیا نا. اچھا, تاجر کا تو ستیہ ناش ہو گیا. ٹھیک ہے. اور میاں وہ کہہ رہے ہیں اوپر عمران خان صاحب کی کچھ نہیں ریلیف ہے عوام کو. کہاں ریلیف ہے؟ اور یہ سارا برڈن گاہک پہ بھرنا ہے. پنجابی کی کیا مثال ہے کہ بکری اوجری جو ہے وہ بکرے کے پیٹ میں سے نکلتی ہے. تو یہ سارا برڈن آپ کے کسٹمر پہ, آپ کے بائر پہ, آپ کے جو خریدار اس پہ بڑھنا ہے. ہم نے نہیں اٹھانا یہ سارا. اور اس وجہ سے دیکھیں جو مہنگائی اوپر سے اوپر جا رہی ہے, تو پھر کسٹمر کم سے کم جسے 10 چیز لینی ہے 5 والا 1 پہ آ گیا. اور اب تو لوگ چیز خریدنے آتے ہیں, واپس چلے جاتے ہیں, ان کے پاس کوئی ہے ہی نہیں ہے. اور ہاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ سب خوشحال ہے. کہاں خوشحال ہے؟ کوئی خوشحال نہیں ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بات سنیں. عمران خان سے کہہ رہے ہیں 3 سال میں ہم نے کیا کیا. آپ دیکھیں طیب اردگان کو دیکھیں, ٹھیک ہے, جو ترکی کا صدر ہے, یا مثال کے طور پر ملیشیا کا جو مہاتیر محمد ہے, مہاتیر کو ملیشیا کا, ان کو 4 سال ملے ہیں, اور انہوں نے اپنے ملک کو سنبھالا ہے, بنایا ہے اور بنا کے دکھایا ہے, اور لوگوں نے کہا سارا اب ہمیں دوبارہ آ کے لیڈ کریں. ٹھیک ہے, یہ ہوتی ہے لیڈرشپ. اس کو کہتے ہیں لیڈرشپ. یہ نہیں ہوتا کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ کوئی جیسے مرضی ہے تو بول دیا. یہ بولنے سے بات نہیں ہے. اب آپ کو اعتراض ہے کہ آپ 22 دن کا کرایہ دیں, 30 دن کا نہ دیں. میری بات سنیں, یہ لیڈرشپ ہوتی ہے. اس میں تو کوئی کہنے کا ہے ہی نہیں مسئلہ, کہنے کا مقصد. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اب عمران خان صاحب نے 3 سال میں کیا ہے. 3 سال ملیں گے. 3 سال میں معیشت کا ستیہ ناش کیا, کاروبار تباہ کیے, کچھ نہیں کیا. ہماری گزارش ہے کہ ہمیں پرانا پاکستان ہی واپس کر دیں. ہماری گزارش ہے عثمان بزدار سے, جس نے پورے پنجاب کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. ہم لوگ کیا کریں گے؟ 20 دن کا ہم لوگ کرایہ دے رہے ہیں لوگوں کو. مالک مکان کرایہ نہیں چھوڑتا, دکان مالک دکان کرایہ نہیں چھوڑتا. کہتا جی مجھے پیسے دیں. کیا دیا انہوں نے؟ 3 مہینے کے بل ہمیں نہیں دیے. نہیں دیا, کوئی بات نہیں, ہم نے نہیں دیا. کون سا مارکا مار لیا عمران خان صاحب نے؟ ہیلتھ کارڈ بانٹ دیے. کس کے لیے؟ ہیلتھ کارڈ بانٹے جا رہے ہیں, ڈیم بنائے جا رہے ہیں, فلائی اوور بنائے جا رہے ہیں. پرانی عدلیہ کے وہ 4 ممبر اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ کام نہیں کر رہے. ہاں جی, یہ پہلے کہتے تھے کہ فلائی اوور بنانے سے قومیں نہیں بنتی. اب ان کو نا 2-3 سال کی جتیاں کھانے کے بعد یہ سمجھ آئے کہ نہیں, فلائی اوور بننے سے ہی ترقی ہوتی ہے, سڑکیں بننے سے ترقی. اب یہ کہہ سکتے ہیں آپ, جو بھی بار بار اس کو دہرا رہے ہیں نا, تو اب کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے لیتر کھانے کے بعد یہ ان کو سمجھ آئی کہ فلائی اوور بنانے شروع کر دینے چاہیے. اب ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ ہمارے یہ بازار کو بھی ذرا بنا دیں. ٹھیک ہے نا, یہ بھی پچھلے 3-4 سال سے نہیں, اس کو اوپر کچھ. یہ جو تارے نظر آ رہی ہیں, میں ننگی تاریں نظر آتی ہیں, گچھے نظر آتے ہیں, یہ کتنے سالوں سے اس کے اوپر کام نہیں
نہیں ہوا, آپ بتا سکتے ہیں مجھے؟ میں بتا سکتا تھا. ہم نے یہاں پہ ہمارے صدر صاحب نے پچھلی گورنمنٹس کے اندر بارہا اس کے اوپر کام کیا. یہ تاریں جو اوپر گئی ہیں اس کی اپروول لے کے یہ ساری تاروں کو اوپر کیا, بہت ساری تاروں کو سیٹ کیا, یہ گولے بھی کچھ لگوائے ہیں, بہت سارا کام کیا. اب جو کام رہتا تھا انسولیٹر گولے لگے ہوئے ہیں اوپر دیکھیں, انسولیٹر گولے نون لیگ کے وقت میں نے لگوائے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ نے گورنمنٹ نے کام کیا ہے. نون لیگ نے جو ہے وہ تقریباً 15 سال حکومت کیا مسلسل پنجاب میں, تو 15 سال میں آپ اپنی مارکیٹ کیوں نہیں ٹھیک کروا سکے؟ ہم نے ان سے بے شمار ٹرانسفارمر مارکیٹ میں لگوائے, ان سے پرپوزلیں تیار کروائی, ان سے انہیں ہمیں سہولت دیتے رہے ہیں, ہماری آواز سنے, ہماری گلیاں بنائی نون لیگ کے وقت میں. اس وقت شاید یہ مہر اشتیاق کا حلقہ ہے, ہم مہر اشتیاق کے یہ شاید پورا علاقہ ہی سمجھتے ہیں کہ مہر اشتیاق کا ہے. بھائی نہیں, علاقہ تو آپ کا, آپ جیتے ہیں, آپ ایم پی ایم این اے, مہر اشتیاق کی سزا اس علاقے کو. یہاں گند پڑتا ہے تو صفائی والا آگے بات نہیں سنتا آپ کی؟ نہیں, بالکل نہیں سنتا. کیوں نہیں سنتا؟ وجہ وہ کہتے ہیں کہ یہ پہلے ویسٹ مینجمنٹ کے پاس ٹھیکہ تھا, اب یہ پرائیویٹ ہو گیا ہے, ایسا ہو گیا, ویسا ہو گیا, ہمارے پاس اسپیس نہیں ہے, جگہ نہیں ہے, ہم نے یہاں ہی کوڑا رکھنا ہے. جب گاڑی آئے گی پھر اٹھائیں گی, اگر نئی گاڑی آتی جی ان کی تنخواہیں نہیں ملتی, ایسے لوگ یہ بہانے کرتے ہیں. پہلے مہر اشتیاق صاحب کے دور میں ڈیلی آتا تھا صفائی والا, ڈیلی. اب تو 6 دن وہ یہاں پہ آتے نہیں ہیں. ویسٹ مینجمنٹ والوں کو فون کر کے بلوانا پڑتا ہے, بھائی جان محلے میں کسی جگہ پہ فوتگی ہو گئی ہے, کائنڈلی آپ آئیے, یہاں پہ کیچڑ پڑا ہوا ہے, یہاں پہ وہ جو ویسٹ مینجمنٹ کے گندے سے ڈبے لگائے ہوئے ہیں, تعفن پھیلا ہوا ہے. ہمارے مارکیٹ کو سائیڈ پہ جا کے آپ دیکھیں, قبرستان کے آگے تعفن پھیلا ہوا ہے, انسانوں کا جینا محال ہے, چھوٹے چھوٹے بچے بیمار ہو رہے ہیں. یہ کرونا کے لے کے لگے پھر رہے ہیں کہ کرونا ہو گیا جی, کرونا ہو گیا. کرونا سے جتنے بندے مر گئے, آپ یہ جان بوجھ کے لوگوں کو مار رہے ہیں. کیسے جان بوجھ کے مار رہے ہیں؟ میڈیکل رپورٹ آتی جھوٹ بول رہے ہیں. معیشت کو بھی تو تباہ کر کے ہمیں مارنے والے کام ہے نا. ہم تاجر برادری اس معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہیں, یہ تو عوام مانتی ہے نا. عمران خان صاحب نے مجھے یہ بتایا کہ اس 3 سال میں کون سا میگا پروجیکٹ ہم لوگوں کو دیا ہے. نواز شریف صاحب نے تو اتنے میگا پروجیکٹ دیے ہیں کہ ہم لوگ جب جاتے ہیں, مری روڈ پہ جاتے ہیں, ملتان جاتے ہیں, M7, M2, M9, M6, جس بھی روڈ پہ جاتے ہیں میاں نواز شریف صاحب کی تختی لگی ہوئی ہے. میاں نواز شریف صاحب کام ہوتے تھے, اور اب ان کے 3 سالہ دور میں کوئی کام نہیں ہوا کسی قسم کا. گلیاں برباد ہیں, بیڑا غرق ہے, کنسٹرکشن کا کوئی کام نہیں ہے. ٹھیکیداری نظام بالکل گندا ہوا پڑا ہے. اپنے کمیشن ایجنٹ کے چکروں میں یہ پڑے ہوئے ہیں کہ یہ کمیشن ہماری یہ بن گئی 10%, وہاں سے 20% بن گئی بس. لیکن عمران خان صاحب تو یہی کہتے ہیں کہ وہ احتساب کا عمل جاری کیے ہوئے ہیں, جو کرپشن کرتا ہے اس کو پکڑتے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی پکڑنے میں کامیاب ہو جاتے بھائی ہیں؟ جان مجھے یہ بتائیے, 3 سالہ ٹینیور میں احتساب کے عمل پہ عمران خان صاحب نے کیا وصولی کی ہے؟ ایک دھیلے کی کرپشن تک نہیں ثابت ہو سکی. سر آٹا چوروں کو پکڑ لیا, چینی چوروں کو پکڑ لیا, دوائی چوروں کو پکڑ لیا, میڈیسن چوروں کو پکڑ لیا. اس کے دائیں بائیں بیٹھے بے شمار ایسے میگا اسکینڈل آئے ہیں, کیا ان میں سے کسی ایک بندے کو پکڑا ہے؟ اس کا کوئی اپنا ٹرائل ہی کر رہے ہیں؟ نہیں کر رہے نا. جو ان کے دوست ہیں ان کا تو کسی کا ٹرائل نہیں ہو رہا. اچھا مجھے آپ یہ بتا دیں, مجھے عمران خان صاحب کی جتنی بھی پالیسیاں نا بھائی, ساری وہ تاجر دشمن پالیسی ہیں. چاہے وہ پراپرٹی ٹیکس ہو, چاہے وہ انکم ٹیکس ہو, چاہے وہ سیل ٹیکس ہو, کسی بھی ایشو کو آپ لے لیں, ساریاں عوام دشمن پالیسی ہیں. اور میں عمران صاحب کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں, خدا کا واسطہ ہے, تاکہ اگر آپ نے اپنے پچھلے سال کاٹنے ہیں تو عوام دوست پالیسی دیں. عوام دوست پالیسی کیا ہوتی ہے؟ عوام دوست پالیسی ہوتی ہے جس میں عوام کو ریلیف ملے, جس میں عوام کو سہولت ملے, مہنگائی کم ہو, آٹا چینی دال چاول سستا ہو, ذاتی جو ضرورتیں جو بنیاد میں جو غریب کا گزارا ہے. میں کہتا ہوں آپ کہتے ہیں 18,000 روپے, یہ سارا ہمارا مزدور سب چاہیے دیکھیں سارا فرنیچر مارکیٹ میں, ان کو کہیں کہ 18,000 روپے کسی کا گزارا ہوتا ہے, اور بجلی کا بل ہوتا ہے, اور مکان کا کرایہ پورا ہوتا ہے. اور خدا کا واسطہ ہے عمران خان صاحب, کچھ خدا کا خوف کریں, اور یار آپ کا خدا کا ماں جوڑ کے آپ کے اپیل کرتے ہیں, اور ہم کو معاف کر دیں. اگر ملک چلتا ہے تو چلا لیں, نہیں چلتا تو چلے جائیں. آپ کا خدا کا واسطہ, آپ کی بڑی مہربانی, ہماری غریب عوام پہ کچھ رحم کھائے. چلیں آپ تھوڑا سا کول ہو جائیں جی, بڑا غصے کا اظہار کر رہے ہیں. آپ کی بھی یہیں پہ دکان ہے فرنیچر کی, فرنیچر کی دکان پہ مجھے بتائیں کبھی تاروں کی وجہ سے کوئی حادثہ ہوا چھوٹا موٹا, کبھی دیکھا آپ نے؟ ہو جاتا ہے, کوئی ورکشاپیں پچھلے دنوں میں جلی بھی ہیں, اور ان کا صدر صاحب نے اور سب لوگوں نے دوستوں نے مل کے اپنے آپ ان سے تعاون کیا ہے. یہ حادثات کیوں ہوتے ہیں پتہ آپ کو؟ یہ وائرنگ وغیرہ شارٹ ہو جاتی ہے, پراپر اس کی کوئی جگہ پہ ان کی لگی ہوئی نہیں ہے وائرنگ وغیرہ, تو وہ شارٹ ہو جاتی ہے, اس وجہ سے. آپ فرنیچر کی دکان چلا رہے ہیں, خوش ہیں آپ؟
नहीं, खुश कैसे है? ये गरीब आदमी का काम है। गरीब आदमी जो है वो बेड वगैरह जो बढ़ई होता है उसको पुराने जमाने में बढ़ई बोलते, भी कारपेंटर बोलते, वही बेड वगैरह बनाता है। ठीक है। और वो अपनी रोजी रोटी अपने खुद से चलाता है। गवर्नमेंट से तो वो उसको कुछ मिला ही नहीं है। गवर्नमेंट को चाहिए उसके साथ तामन करे, तामन के बजाय ये अपने आप उसको बोलते हैं सेल टैक्स दो, प्लान टैक्स दो। वो कैसे टैक्स कहाँ से लाएगा? और गरीब आदमी ही इसमें ज्यादातर होता है जो अपनी बच्चियों को ये फर्नीचर वगैरह देता है। तो फर्नीचर वो कहाँ से लेके देगा जब वो चीनी नहीं खरीद सकता, खाने पीने की चीजें इतनी महंगी हो गई हैं कि वो नहीं परचेज कर सकता। अरबों रुपए की जो है ये कारोबार है, बड़े बड़े शोरूम है। अभी आप लोग कहते हैं आप लोग मुतमिन नहीं है, क्यों मसे नाला है? अगर बात तो सीधी सादी सी है कि हमारी जो गवर्नमेंट है उसको महंगाई पे बिल्कुल उसका कोई कंट्रोल नहीं है। देखिए, मैं जो शीट पहले 1600 के, आज से 3 साल पहले, बिलीव करें, अल्लाह को जान देनी है, झूठ नहीं बोलना, जो शीट मैं आज से 3 साल पहले 1600 की दे रहा था, आज मैं वो शीट 2600-2700 की परचेज कर रहा हूँ। ठीक है, 1000 रुपए का फर्क आ गया। 1000 रुपए का 3 साल में एक शीट 1300 रुपए की शीट, 1300 की 1300 रुपए की शीट थी, आज वो 2400 की शीट हो चुकी है। और 2400 की शीट और रेट वही है, रेट और बढ़ गया, 2600 हो गई है। उस सामने शीटों की, यानी कि शीट मटेरियल का रेट बढ़ गया और माल का वही रेट है। बल्कि बेड जो आज से 4 साल पहले भी 30,000 का था, वो आज भी 30,000 का, और मटेरियल वहीं पे है। इसमें किसका कौन कसूरवार है? देखिए जी, इसमें इमरान खान का कसूर है? बिल्कुल। देखिए जी, देखें, जो गवर्नमेंट को लीड कर रहे हैं, जिन्होंने महंगाई को कंट्रोल करना है, जो अपने रेट देते हैं, जो रेट बना रहे हैं, जो माल बना रहे हैं, वो तो हमारे गवर्नमेंट के लोग हैं, हमारे अदारों के लोग हैं। देखें जी, 300% हमारा प्रॉपर्टी टैक्स बढ़ा है। आप बिलीव करें, 300% प्रॉपर्टी टैक्स बढ़ा है। तो जो किराया हम 30,000 दे रहे थे ना, अब मार्कन कह रहे हैं जी 45,000 करें, 50,000 रुपये किराया करें। ठीक है, हमारा टैक्स बढ़ गया। फिर वो कह रहे हैं कि जी आप फला इनकम टैक्स नहीं देते। देखिए जी, मैं एक छोटा सा एक वर्कशॉप का ऑनर हूँ, मैं टैक्स फाइलर हूँ, मैं टैक्स देता हूँ, हर साल मेरी रिटर्न जाती है। तो बात ये है कि हमें जो पार्लियामेंटेरियन बैठे हैं, जो हुकूमत के लोग हैं, वो कहते हैं जी ताजर चोर है। देखिए जी, ताजर ने कोई चीज़ खरीदी है, उसने कोई भी चीज़ खरीदी है, उसमें तो पहले ही टैक्स दे दिया। ठीक है। मैंने सपोज किया कि मैं किसी बड़े डिपार्टमेंट स्टोर पे जाता हूँ, मैंने कोई चीज़ परचेज की है, मैंने अपनी घर की ग्रोसरी शॉपिंग की है, उसमें भी मैंने उसको सेल टैक्स दिया। बिल्कुल ठीक है, टैक्स की बात कर रहे हैं। अब आप कह रहे हैं कि शीट का रेट महंगा हो गया। शीट और कौन सी कैटेगरीज हैं जिसमें फोम का डबल राइज हुआ है, यानी कि जो फोम का गद्दा 11,000 रुपए का था, वो 22-23,000 रुपए का बिक रहा है। ये मखसूस कंपनियां हैं, उनकी अपनी लॉबी है, उनके सारे मामलात हैं। हार्डवेयर की हर चीज़ का आप रेट देख लें, हार्डवेयर की जो कील, कांटा, गिलू, कब्जा, हर चीज़ जो है वो आसमानों को छू रही है। ठीक, बिल्कुल ठीक है। तो बहरहाल हमारे मामलात बहुत गंभीर हैं। ये हमारी हुकूमत की मिसमैनेजमेंट है जी। आप भी यही काम करते हैं जी? मुझे फर्नीचर के बारे में बताएं कि फर्नीचर का मटेरियल कहते हैं जी महंगा हो गया, बाकी महंगा हो गया? काफी ज्यादा फर्क पड़ गया। कौन कौन सी चीजें महंगी हैं मुझे बताएं जरा। लकड़ी, शीटें, किलो मटेरियल, काफी ज्यादा फर्क पड़ गया। अच्छा, रेट हो गया। कितने साल हो गए आपको फर्नीचर का काम करते? मुझे तकरीबन 18 साल हो गए, 18 से 20 साल हो गए काम करते। 20 सालों में? 20 सालों में कभी आपने ये देखा है कि एक कस्टमर आया हो आपके पास और वो कंप्लेन लेके आया हो कि आपने लकड़ी ठीक नहीं लगाई, आपने शीट ठीक नहीं लगाई? ऐसे भी आती हैं कंप्लेन? नहीं, इस तरह की तो कोई कंप्लेन नहीं होती। कभी कोई कंप्लेन नहीं लेके आती? नहीं। तो आपके बुनियादी मुतालबात क्या है? तो ये होता है ना कि अगर मटेरियल जो कोई अच्छा कीमत ले जाता है तो वो उसको तो कुछ भी नहीं होता। मसाइल क्या है मार्केट के? मसाइल यही है कि महंगाई काफी ज्यादा हो गई है। हमारी पहुंच से काम, हमारी पहुंच से जो काम, बिजली बिल बहुत ज्यादा हो गया ना, पानी तो बहुत ज्यादा 2 महीने पिछों आंदा सी, हुण महीने पिछों 4,000-5,000 आण डिया। अब 17 रुपया का एक ताड़ा सी, हुण 170 रुपए का मिलन डिया। और केड़ी चीज महंगी हुई? मैनूं तफसील दसो जरा, गनवा दो मैनूं जरा, गनवा दो। एक कोरोना रह गया, एक इमरान खान, बस। अच्छा, बाकी सब मर गया कुड़ी है। फिर नहीं, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो? मायूस क्यों हो इतना? मरन डया तो करिए ना, नहीं गाल देना करनी। नहीं, जिस बंदे ने जो कुछ लभदी नहीं, ना कोई मजदूरी ना लैनी ना देनी, वो की करेगा? बेले नूं देवे, किथों देवे?
फर्नीचर विकता नहीं, लोग लैके तो जाते हैं फर्नीचर कितने को पैसा होगा तो खरीदेगा ना। आप आए कहता ਸੀ ਪਾੜ ਦਿਓ ਬਿੱਲ ਮੈਂ आगे आ जाए आगे। अच्छा बाबा जी इधर आए ना, नहीं बात इधर कर रही है। अच्छा ਜਨਾਬ ਇਹਨੇ ਬੜੇ ਪਾੜੇ ਨੇ ਔਰ ਹਰ ਜਲਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੇ ਪਾੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨੇ। ਹੁਣ ਲੋਕੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਫਾੜ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕਰ ਦਿਓ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦ ਦੇ। ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। चलो मैं थोड़ी गल सुन ली, मैनू फर्नीचर के बारे दसो कि शीट महंगी हुई है, फोम महंगा हो गया है। ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਸਸਤੀ ਰਹਿ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਜਨਾਬ। 10 ਰੁਪਏ ਦੇ ਲੈਟਰੀਨ ਵਾਲੇ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ 2 ਰੁਪਏ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ। ਆਹੋ ਤੇ ਇਹ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਮੁਤਮਨ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਆਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸੋਹਣਾ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ। ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸਾਨਾ ਰਸ਼ ਬਿਨਾ ਲਗਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਰਸਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਆਈ ਹੈ, ਰਸ਼ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ। ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ 100 ਰੁਪਏ ਦੀ ਸਰ ਉਹ 500 ਦੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਅੱਛਾ। ਇਸ ਵਕਤ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਸਲੇ ਮਸਾਇਲ ਖਿਲਾਰ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਸ਼ੀਟ ਜਿਹੜੀ 1400 ਦੀ ਸੀ ਉਹ ਸਾਨੂੰ 2000 ਦੀ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਜਿਹੜੀ 1000 ਦੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ ਸਾਨੂੰ 3000 ਦੀ ਮਿਲ ਰਹੀ। ਦੱਸੋ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਜਾਈਏ? आप लेबर करते हैं? हाँ जी, मैं मजदूर बंदा। क्या नाम है आपका? सलमान। सलमान भी इतने खूबसूरत आदमी है, पढ़े भी हैं आप माशाल्लाह। सर बात थोड़ा सा पड़ा हूँ। तो पढ़ाई क्यों छोड़ दी थी? बस हालात नहीं थे ठीक। तो कितनी मजदूरी बन जाती है एक दिन की? सर मैं तकरीबन पहले हफ्ता लगाता था 10 से 12,000 का, अब मैं 5,000 का लगा रहा हूँ। 5,000 का लगा रहे हैं, तो कैसे घर का निजाम चल रहा नहीं चल रहा है घर का निजाम। है? मुश्किल वक्त आता है। वो मुश्किल वक्त है, बिल ही नहीं हमारे से पूरे हो रहे। ये तो रब का शुक्र है हमारा घर अपना, कैसे पूरा करें हम? घर के मसाइल नहीं पूरे हो रहे, कौन सी साइड पे हम जाए? ना घी पूरा हो रहा है, ना आटा पूरा हो रहा है, ना चीनी पूरी हो रही है, ना बिल हमारे से तर रहा है। हम कहाँ पे जाएं? इमरान खान से हमारी यही गुजारिश है कि हमारे पे थोड़ा सा तरस खा ले, थोड़ा सा रहम करें कि हमारे इधर फर्नीचर मार्केट में थोड़ा सा तरस खाना चाहिए। क्या होना क्या चाहिए? मजदूर को क्या यहाँ मिलना चाहिए? मजदूर को रिलीफ मिलना चाहिए। मजदूरियाँ वो काम है, शीटों का रेट वो बढ़ रहा है, पीछे कंपनी की तरफ से रेट बढ़ रहा है। मजदूर क्या करे? मजदूर तो भूखा ही मरेगा ना। मजदूरी को पूरी मजदूरी नहीं मिलती? नहीं मिल रही। मालकान मजदूरी नहीं देते? क्या बताते हैं? मजदूरी महंगाई से बात करें, यही कहते हैं महंगाई है। मजदूरी नहीं, माल पैसे मिलते ही नहीं। एक दिन की कितनी मजदूरी देते हैं? एक दिन की तकरीबन हमें जो सी मैं सर 10 से 12,000 का हफ्ता लगाने वाला हूँ, वो 5,000 का लगा रहा हूँ। आपने बड़ी अहम बात किया। सदर साहब आप इधर आइएगा। सदर साहब ये एक मजदूर आदमी है, इसी मार्केट में मजदूरी करता है। जी जी। ये कहता है जी मालकान पूरी मजदूरी नहीं देते, ऐसा क्यों है? इसने ये नहीं कहा कि मालकान पूरी मजदूरी नहीं देते, ये कहता है कि मैं पहले ये इतना काम करता था, अब काम की रेशो नहीं, मालकान मजदूरी पूरी देते हैं हमेशा? माल का पीछे से शोरूम से सर कम मिलते हैं पैसे, कम मिलते हैं पैसे। इसका मौक़िफ़ ये नहीं है कि हमारे बनते हैं तो हमें मिलते हैं। अच्छा। कम बनने का मतलब है शोरूम पर कि उसका माल कम जाता है तो पैसे कम आते हैं। ठीक है। इसकी वजह ये नहीं कि किसी का कोई पैसा मारता है, ऐसी बात नहीं है। इस तरह के जैसे ये भाई के मसाइल है, इसी तरह के एक बिजनेसमैन के मसाइल है। ये हमारा भाई है, ये मजदूरी कर रहा है, इसके ये मसाइल है। जो ताजर है, जो बिजनेस वर्कशॉप को फैक्ट्री को चला रहा है, उसके महंगाई के, बिजली के, दूसरे अखराजात बढ़ रहे हैं, उस वजह से वो परेशान है। बात है ये सारा आपने इंटरव्यू किया, पूरे मार्केट को देखा, लेकिन लास्ट में लबोलबाब ये है कि हमने फॉर्म के मतलब दरख्वास्तें दी तो उसका अमल दरामद पाकिस्तान कमीशन ऑफ कंपटीशन कमीशन के ऊपर भी गए हम, वहाँ से भी हमें इंसाफ नहीं मिला। कीमतें मजीद उन्होंने उसी रेशो से बढ़ाई है फॉर्म की। अब हमने ये लास्ट फैसला है ये हम ताजरों का लास्ट फैसला, हम नई मीर के हमरा FBR का घराव करेंगे और ये जो मुरब्बा स्क्वायर फुट सेल टैक्स में हमें लाया जा रहा है इसकी हम मजम्मत करते हैं। और इंशाल्लाह ताला 29 सितंबर को हम इंशाल्लाह नई मीर के साथ इस्लामाबाद में गिराव करेंगे, इस्लामाबाद जाएंगे, अपने हक लेके आएंगे और इसको कॉटन इंडस्ट्री में तब्दील होना चाहिए। ये मजदूरों की मार्केट है, इसको सेल टैक्स में लाके क्यों हम पर बम फेंका जा रहा है? बहुत बड़ा ऐलान कर दिया, ये वाकई बात दुरुस्त है। बिल्कुल। सियासी जमातों की तरह आप ही लॉन्ग मार्च पे चल पड़े हैं। बिल्कुल जी, हमने पहले भी 3 लॉन्ग मार्च इस हुकूमत के खिलाफ किए हैं। तो उसमें हुआ यूं था कि 2 बंदे उन्होंने जामिन के तौर पर हमारे साथ उनके सिग्नेचर हुए, FBR का हमने गिराव किया था, जिसमें एक जंगीर तरीन साहब और एक चेयरमैन FBR शब्बर जैदी साहब। दोनों नहीं है अब? बदकिस्मती हमारी हो गई, ये दोनों को उन्होंने फर्क कर दिया। अब दोनों नहीं है, अब वो सिग्नेचर किस काम आपके? इसीलिए हम 29 सितंबर को आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान नई मीर ग्रुप और बाकी ताजरों को भी साथ लेकर हम एक लॉन्ग मार्च करने के लिए इस्लामाबाद जा रहे हैं, FBR का घेराव करने जा रहे हैं और इंशाल्लाह
ان کو یہ بتائیں گے کہ جب کسی بھی عام بندہ, کیونکہ تاجر بھی عام انسان ہے, کیوں کہ جب اگر ہم کاروبار کرتے ہیں تو اس کے بعد گھر کا سارا جو سسٹم ہے وہ بھی ہم نے ادھر سے ساری چیزیں بازار سے وہی خریدنی ہے جو ایک عام بندہ خریدتا ہے, ہم بھی اسی طرح کھاتے ہیں جیسا عام بندہ کھاتا ہے. اس لیے ان کو بتائیں گے کہ جو ہم پہ آپ ظالمانہ ٹیکس اور جیلی ٹیکس, میں ظالمانہ ٹیکس کے ساتھ یہ کہوں گا جیلی ٹیکس جو بنتے ہی نہیں ہیں ہمارے, وہ آپ ہمارے پہ تھوپنے جا رہے ہیں. ہم اس کی نفی کرتے ہیں, ہم ان ٹیکسوں کو نہیں مانتے. اسی وجہ سے ہم 29 ستمبر کو گھیراؤ کرنے جا رہے ہیں FBR کا, اور اس گھیراؤ کے بعد ہم ان کو بتائیں گے کہ تاجر جو ہے پاکستان کا وہ کیا کر سکتا ہے. اسی حوالے سے یہ سب دوست اس وقت ہم جو فرنیچر مارکیٹ میں مذاکرات پہلے کوئی دیکھیں جی, مذاکرات بڑی دفعہ ہوئے, کوئی ہمیں نہیں پوچھتا. کوئی اگر ایک دفعہ MP MNA جو ہے یا منسٹر مذاکرات کرتا ہے اس کے بعد وہ دوبارہ آتا ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. اس لیے ہم نے یہ سوچا ہے کہ یہ باتوں والے نہیں ہیں, یہ لاتوں کے بھوت ہیں جو باتوں سے نہیں مان رہے. اس لیے ہم ادھر جا کے ان کو جب بتائیں گے, ان کو لاتے ماریں گے, پھر ان کو پتا چلے گا کہ کیا کر رہے ہیں. تصادم ہوگا. ہم تو پرامن ہے, پہلے تو بات دھرنا دیں گے ہم, ٹھیک ہے. اور اگر یہ ہماری بات مان لیں گے تو ہم پرامن طریقے سے واپس آ جائیں گے, ورنہ ہم ادھر ہی بیٹھیں گے دھرنا. ہم مطالبات بتا دیں آخر میں, مجھے گنوا دیں مطالبات ہے کیا جو انہوں نے ماننے ہیں یا نہیں ماننے. دیکھو جی, پہلی بات یہ ہے 1000 اسکوائر فٹ والی بات جو آپ کو بتائیے سیل ٹیکس, وہ ہم پہ بنتا ہی نہیں ہے, وہ ختم ہونا چاہیے, وہ ختم ہونا چاہیے. نمبر 2, دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ پراپرٹی ٹیکس جو ہے, جیسے میں نے آپ سے کہا کہ اینڈ پہ کنزیومر پہ سارا کچھ آنا ہے. دیکھیں 2%, 10%, 20% یہ بڑھائے نا یار, 200%. یہ کہاں کے ہم کوئی صومالیہ والی سائڈ پہ رہتے ہیں, افریقن کوئی ملک ایسا جہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ ہمارے جو مذاکرات ہیں, یہ ہم ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ مہنگائی جو ہے وہ تو عام ایک ہے نا, جو مہنگائی سب کے لیے ہے, لیکن یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم پہ یہ تھوپنا چاہ رہے ہیں, جو ہم اس کو نہیں مانتے, نہ ہم نے یہ دینے ہیں. اسی حوالے سے یہ جو لوگ کٹے ہیں, ٹھیک ہے, سب مل کر میرے ساتھ یہ ایک نعرہ لگائیں. سب دوست جو ہے نا میرے ساتھ مل کے یہ نعرہ لگائیں, ٹھیک ہے. میں کہوں گا ہم نے اسلام آباد جانا ہے, آپ نے کہنا ہے حکومت کو بگانا ہے. اسلام آباد جانا ہے, اسلام آباد جانا ہے, 29 کو اسلام آباد جانا ہے, 29 کو اسلام آباد جانا ہے, اسلام آباد جانا ہے, اپنی بات کو منوانا ہے. 29 کو اسلام آباد جانا ہے. جی انہوں نے جو ہے وہ ایک بات کر دی ہے کہ حکومت اگر سیل ٹیکس کے حوالے سے یا پراپرٹی ٹیکس دیگر جو بھی معاملات ہیں ان کے اگر نہیں مانتی تو یہ 29 ستمبر 2021 کو اسلام آباد میں فیڈرل بورڈ آف ریونیو یعنی FBR کا جو ادارہ ہے اس کا گہراؤ کریں گے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ حکومت جو ہے وہ 29 تاریخ سے پہلے کیا ان سے رابطہ کرتی ہے یا یہ کرتے ہیں کوئی مذاکرات کو پیچ اپ ہوتا ہے, لیکن لگ یوں رہا ہے کہ یہ 29 کو پہنچے گے اور احتجاج کریں گے. دوسری بات اہم یہ ہے کہ فرنیچر مارکیٹ جو بند روڈ ہے, لاہور کی تاریخی فرنیچر مارکیٹ ہے, اس میں ہم نے آپ کو بتایا کہ فرنیچر مارکیٹ کے لیے اگر لوگوں نے فرنیچر خریدنا ہے تو کیا احتیاطی تدابیر ہیں, چیزوں کو کس طرح چیک کیا جائے, ریٹ کا کیسے فرق آتا ہے. اور مارکیٹ کے مسائل یہ ہیں کہ یہاں بجلی کے کھمبے جو ہیں ان کے اوپر جو تاریں ہیں ہائی وولٹیج, وہ ننگی تاریں ہیں, بہت زیادہ وہ تاریں لٹکی ہوئی ہیں جس کی وجہ سے شارٹ سرکٹ ہو سکتا ہے, ان میں کرنٹ آ سکتا ہے. اور یہ فرنیچر مارکیٹ میں اگر کرنٹ چلا جاتا ہے یا آگ لگتی ہے تاروں کی وجہ سے تو خدا نہ خواستہ بہت بڑا حادثہ ہو سکتا ہے, کیونکہ فرنیچر مارکیٹ میں فوم کا استعمال ہے, لکڑی کا استعمال ہے, مختلف قسم کے لیکوڈ استعمال ہوتے ہیں, رنگ کا استعمال ہوتا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آگ کو پھیلاتی ہیں نہ کہ کم کرتی ہیں. اس لیے ٹیم آپ کی آواز کی فرنیچر مارکیٹ کے تاجروں کے ساتھ, یہ دکاندار مزدوروں کے ساتھ پنجاب حکومت سے یہ مطالبہ ہے یا یہ ریکویسٹ ہے کہ خدا را کم از کم اس فرنیچر مارکیٹ میں آئیں, ان کی سڑکیں پارکنگ کا مسائل حل کریں, ان کی تاروں جو ہیں وہ ٹھیک کریں تاکہ کوئی بڑا حادثہ جو ہے وہ نہ ہو سکے. اور ہماری دعا ہے کہ اللہ کرے یہ فرنیچر مارکیٹ جو ہے وہ محفوظ رہے, یہاں پہ کسی قسم کا کوئی حادثہ نہ ہو. اپنے میزبان زبیر ساجد ڈھلو کو فرنیچر مارکیٹ بند روڈ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.